بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے میں سگی ہے جناب اے ڈی محمد فاروق صاحب سے طلبہ کو ان کے مسائل کو جانچ کے حل نکالنا یہ گل جھلکتا ہے جناب ڈائریکٹر کیمپس پروفیسر مظفر صاحب کو نہیں تو اور کیا ہے یار پھول کی پتیاں کھلتی ہیں ایک ایک کر کے ٹیچر پڑھاتے ہیں کر کے روزانہ آتے ہیں کیمپس میں چمک دمک کر کہیں تجزیہ کرانا کہیں ٹکے لگانا سر ندیم ہو یا سر ہارون سر جاگیم ہو یا سر شام نوار میڈم لاریب ہو یا میڈم میڈم مدیحہ انوار ہو یا مس مدیحہ مقصود پارٹی کروانا اس شہر کا آئی ٹی کی اینٹ بنانا اینٹ بنا کے آئی ٹی کا پھر محل بنانا سر ندیم کا سنیے لاہور طلب سے سر ندیم کا عام باتوں پر بھی لوپ لگانا ہنستے ہنستے کئی گر سکھا جانا میڈم مدینہ انوار کا بچوں کو ڈرانا ڈرا کے ہنسانا پھر کام کروانا سر فاطم کا منٹ میں سیاست مکانا سمجھ آئے تو آگے بڑھ جانا پروگرامنگ نہیں تو اور کیا ہے یار سر عثمان خادم کا مینجمنٹ پڑھانا مشین کا بنانا توجہ طلب سر موتشم کا پروگرامنگ ڈی کیلکولیٹ کروانا مس سائما کا بڑھانا فنکشن کا اعلان لیٹ کروانا یہ خدمت نہیں تو اور کیا ڈیوٹیاں لگوانا سر فہیم کا اٹینڈنس شیٹ پہنچانا اٹینڈنس لگوا کے مارکس چرانا انشاء کا مین کیمپس بات کرانا یو جی آئی ایس کی بھی ڈیڈ لائن بتانا کرنا گڑبڑ ہو تو سارا پھر مسالہ لگانا سارا کی کیوں اسی چیکنگ کا کیا کہنا کلاس میں ٹیچرز کو اہمیت سے دیکھنا سر نشان کا فیس کے نوٹس لگانا ڈیفالٹرز کو کلاسز اور امتحانات سے بھگانا یہ خدمت نہیں تو اور کیا کہنا والوں کا وہ چائے پلانا چائے اور بسکٹ کے ریٹ بڑھانا آلو کی بریانی کا سٹال لگانا اور بوٹی بتا کے آلو دے جانا ہم لوگوں کا وہ تباہی کرانا باجیوں کا
امتحان میں پانی پلانا، کیاریوں سے خوشبو کا بہانا، رنگ برنگے پھولوں کا لہلہانا، یہ سب کچھ انمول نہیں تو کیا ہے یارو، یہ یوز لاہور کیمپس نہیں تو اور کیا ہے یارو۔ اردو کے ٹیچر کی لیے کوئی نظم نہیں ہے، یہ ہمارے درمیان موجود ہمارے عظیم استاد جناب ندیم صاحب کے، یہ وہ ٹیچر ہیں جنہوں نے سکھایا کہ آپ کو بھول کے یہاں پہ کوئی بلانے والا نہیں ہے، آپ کو مارکیٹ کا اگر مقابلہ کرنا ہے تو آپ کو خود کرنا پڑے گا۔ بہت شکریہ۔